أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا صدق الله العلي العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الملك الحق المبين والصلاة والسلام على حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين سيما لا بقية الله في الأرضين وحجته على العالمين اللهم أجل له الفرج أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم وقال إن كنتم آمنتم بالله وعلى ما أنزلنا على عبده يوم الفرقان يوم التقى الجمعان وقال ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله وينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم According to Islamic history, tonight is one of the greatest Eid of Islam. Ramazan. Meri Darussalam ki pehli speech Imam Hasan ki viladat aur khushali ki munasibat se thi. Isliye hamara subject شروع کی دو یا تین سپیچز میں امام حسن کے ریفرنس سے ہے لیکن جو جملہ میں نے پہلی سپیچ کے بالکل پہلے منٹ میں کہا تھا اسی سے سیمیلر ایک جملہ آج امام حسن کی خوشحالی عید الزہرہ تھی شہزادی فاطمہ کے گھر کی پہلی خوشی اور آج کی رات اسلام کی سب سے پہلی خوشی بن رہی ہے رسول اللہ نے جس دن سے نبوت کا اعلان کیا 15 سال مسلسل ظلم تشدد ٹارچر مسلمانوں پہ فزیکل اٹیک وہ سارے مظالم چلتے رہے آج کی رات یہ لاسٹ نائٹ تھی اور اس کے بعد جو مسلمانوں کو ایک خوشی مل رہی تھی چونکہ 45 منٹ کی سپیچ میں ہم بہت ڈیٹیل میں باتیں نہیں بتا سکتے ہیں اس لیے بہت ہی شارٹ آج کی رات وہ رات ہے جب 313 جو اسلام کی پہلی آرمی ہے اور جو ظہور کے بعد اسلام کی آخری آرمی بنے گی لیکن وہ امام زمانہ کا جو ہم ویٹ کر رہے ہیں 313 یا 313 کے ریفرنس سب سے پہلے یہ فیگر 313 کا جنگ بدر میں ہمارے سامنے آیا اور آج کی رات رسول اللہ 313 مجاہدوں کو لے کر مدینے سے باہر تقریباً 100 کلومیٹر کے فاصلے پر بدر کے میدان میں پہنچے اور قرآن کریم نے جتنی ڈیٹیل کے ساتھ جنگ بدر کا ذکر کیا جتنی ڈیٹیل جنگ بدر کی ہے رسول اللہ کی پوری لائف کے کسی بھی ایونٹ یا واقعے کو قرآن اتنا ڈیٹیل میں نہیں بتا رہا قرآن کریم کا ایک سورہ ہے سورہ انفال سورہ نمبر 8 سورہ انفال یہ پوری بدر کی کہانی ہے اس میں پوری ڈیٹیل آ رہی ہے غزوہ بدر جنگ بدر سے پہلے کیا ہو رہا تھا ڈیورنگ جہاد کیا ہوا اور آفٹر جہاد ہماری ڈیوٹی کیا اور جو میرا ایک اسٹائل ہوتا ہے مجلس کا یا جو میرے سبجیکٹ ہوتے ہیں تو ہم تو یہی آخری چیز کو ڈیٹیل میں بتائیں گے کہ آفٹر بدر
جب مسلمان وکٹوریس ہو گئے، کامیابی ملی، تو اس کے بعد ہم مسلمانوں کی ذمہ داری کیا؟ اور میں یہ یاد دلا دوں کہ جنگ بدر کے فوراً بعد، یہی جو جنگ بدر، جو آج کی رات شب غزوہ بدر، یہ بڑی ہارڈ لینگویج ہو رہی ہے لیکن میرے پاس ٹائم نہیں ہے اس سے زیادہ سمپل لینگویج میں بات کرنے کا، کہ جسٹ آفٹر بدر اسلام میں خمس کا حکم آیا، ایک طرح سے آج کی رات خمس کی رات، جیسے شب معراج جب اللہ کے رسول معراج کر کے آئے تو نمازیں واجب ہوئیں، شب معراج یعنی معراج یعنی پیغمبر کا جرنی ٹو ہیون یا اسکائی، وہ نماز کی انورسری، اسی طرح سے جنگ بدر کے فوراً بعد، جسٹ آفٹر جنگ بدر، پہلا واجب اسلام کا جو آیا وہ خمس آیا. فروع دین دس ہیں، یہ فروع دین جو ہیں یہ بن رہے ہیں. نماز تو مکے میں آ گئی تھی، وہ بھی بالکل آخر میں جب معراج ہوئی. اب بدر کی لڑائی کے بعد جو مال غنیمت مسلمانوں کو ملا، تو پہلا سوال یہ سامنے آ گیا کہ اس مال غنیمت کا یوٹیلائزیشن کیا ہوگا، خمس کی آیت آئی. لیکن خمس کی آیت اونلی مال غنیمت کے لیے نہیں ہے، وہ ہر سیونگ کے لیے ہے، وہ بات کا ایک ٹاپک ہے، آج اتنی ڈیٹیل میں نہیں جانا. قرآن کریم نے سورہ انفال میں، اچھا خمس کی آیت اسی سورہ انفال کی آیت، تو یہ پورا سورہ آج کی رات کے لیے آیا، یہ آج نازل نہیں ہوا ہے، نازل یہ ہوا ہے کل کے دن، آنے والا کل، ٹمارو. آج کی رات، ایک آج کی مجلس میں بھی میں نے تین آیتیں تلاوت کی. پہلی آیت آج کی رات کو بتا رہی، دوسری آیت کل کے دن کو بتا رہی، اور تیسری آیت غزوہ بدر کے بعد ہماری ڈیوٹی کیا ہے اس کو بتا رہی، اور اس تیسری آیت سے پھر میں امام حسن کی سیرت سے اپنے موضوع کو کنیکٹ کروں گا. پہلی آیت آج کی رات 330. اب یہ میں نے سورہ انفال کا جو تھوڑا ذکر کیا وہ اس لیے کہ اگر آپ میں سے کسی کے پاس آج رات یا کل دن میں کوئی ٹائم ہو تو قرآن کریم کے سورہ کا ٹرانسلیشن، اور اگر ٹائم ملے تو تفسیر پڑھ لیجئے گا، ایک عجیب مزہ بھی آپ کو آئے گا، اور پوری جنگ بدر کی جو پوری ایک فلسفی ہے وہ آپ کے سامنے آئی. امام زمانہ اور 313 کا ریلیشن کیا، یہ سب سورہ انفال میں آئے گا. لیکن ابھی اسٹارٹنگ کے لیے آج کی رات کی آیت، قرآن کہہ رہا ہے وَإِسْتَسْتَغِيْسُونَ بِرَبِّكُمْ فَاسْتَجَابَ لَكُمْ، آیت نمبر 9، سورہ نمبر 8، سورہ 8 آیت 9، کہا کہ آج کی ساری رات یو آر سیکنگ ہیلپ اینڈ ایڈ فرام اللہ. جیسے کربلا میں شب عاشور امام مظلوم کے پوری آرمی نے عبادت کرتے ہوئے گزاری، آج کے لیے قرآن کی آیت، تم پوری رات اللہ سے مدد مانگ رہے تھے، کیونکہ دو آرمیز کے درمیان کوئی میچ ہی نہیں، ایک 313 جس میں بچے بھی ہیں، اور ایک مور دین 1000 جس کے اندر ایک ایک اس کافروں کی آرمی کا ایک ایک سپاہی اتنا طاقتور ہے کہ رسول اللہ نے ایک جملہ کہا تھا کہ مسلمانوں آج مکے نے اپنے جگر کے ٹکڑے تمہارے سامنے رکھ دیے ہیں، آج کریم آف مکہ تمہارے سامنے، ابو جہل، ولید، عتبہ، شیبہ، پھر معاویہ کے خاندان کے کتنے بڑے بڑے لوگ، ہندہ کا باپ، ہندہ کا بھائی، ہندہ کا بڑا بیٹا یعنی معاویہ کا بڑا بھائی، یہ سب بدر میں تھے جو مارے گئے. رسول اللہ نے ان کے لیے ایک ٹرم استعمال کی، کریم آف مکہ. مسلمانوں آج مکے نے اپنا جگر کا ٹکڑا تمہارے سامنے رکھ دیا،
آج ان کا خاتمہ کر دو کفر کی کمر ٹوٹ جائے گی. تو اتنی بڑی آرمی ایک طرف ہے, 313 بوڑھے بھی ہیں بچے بھی, وہ ایک طرف, کوئی میچ نہیں. اب یہ جو جنگ ہوگی یہ صرف اللہ کی مدد سے جیتی جا سکتی, یہاں پہ دنیاوی طاقت کام نہیں آئی. ماہ مبارک رمضان دعا کا مہینہ, اور دعا کی سب سے امپورٹنٹ رات تو شب قدر ہے, جس کے لیے اب آپ پریپریشن شروع کر چکے ہیں. لیکن آج کی رات یہ بھی دعا کی قبولیت کی اہم ترین رات, وہ دعا جو میڈیکل کی طرح سے کام کرے, ایک امپوسیبل کام پوسیبل ہو جائے, وہ آج کی رات کی دعا. بہت ہی شارٹ دعا مانگیے, لیکن آج کی رات اپنی ورڈنگ میں جا کر اپنی حاجتیں اللہ کی بارگاہ میں ضرور پیش کیجئے گا, چاہے سونے سے پہلے اور چاہے جب سحری کے لیے آپ اٹھیں تو اس وقت. کیونکہ قرآن کریم, میں بار بار ریفرنس سورے کا اس لیے دے رہا ہوں کہ میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ میں ساری آیتیں تلاوت کروں, تو آپ خود ہی جا کے پڑھ لیجئے. لیکن سورہ انفال میں قرآن نے کہا آج کی رات اللہ خاص دعا قبول کر رہا, استغیثونا بربکم فاستجاب لکم. یاد کرو بدر کی رات کو, یو آر سیکنگ ہیلپ اینڈ ایڈ فرام اللہ, فاستجاب لکم, اور اللہ نے تمہاری دعا کو فوراً قبول کیا. آج کی رات ایک بارش ہوئی تھی بدر کے میدان, وہ بھی بڑا انٹرسٹنگ واقعہ ہے, لیکن میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ میں اس کی ڈیٹیل میں جاؤں. وہ اس آیت کے بعد قرآن کریم میں آیا, ساری رات مسلمانوں نے دعا کی, نتیجہ کیا نکلا؟ نیکسٹ مارننگ جب بدر کی لڑائی ہوئی تو امپوسیبل کام پوسیبل ہو گیا, میڈیکل ہماری آنکھوں کے سامنے آ گئے. 313 کی چھوٹی سی آرمی 1000 کے اتنے بڑے لشکر کا اس طرح خاتمہ کر دیا کہ جتنے بڑے بڑے مکے کے سردار تھے سب مارے گئے, مسلمانوں کے جتنے بڑے بڑے اینیمیز تھے وہ سب آج کی رات عقل کے دن ختم ہو گئے. صرف ابو سفیان جو بدر میں نہیں تھا وہ ایک بچ نکلا, وہ تھا ہی نہیں میدان بدر میں. لیکن ابو جہل سے لے کے ولید سے لے کے عتبہ سے لے کے شیبہ سے لے کے یہ سارے کافر, یہ آج کی رات کی دعا کا نتیجہ. اب میں دوسری ورڈنگ میں یہ بات کروں کہ اگر ہم اور آپ کسی ایسے زمانے میں ہوں کہ دشمن کی طاقت بہت زیادہ, بڑی بڑی آرمیز ہمارے مقابلے میں ہوں, ہم کو لگ رہا ہو کہ ہم بالکل کمزور ہو کے رہ گئے, یعنی ہماری حالت وہ ہو گئی ہو جو دعائے فرج میں ہے, وَزَاقَتِ الْأَرْضُ وَمُنِعَتِ السَّمَاءُ, دنیا میں کہیں بھی ہمیں شیلٹر اور پروٹیکشن نہیں مل رہا. ہم سے مطلب ہر انڈیویجول شیعہ نہیں ہے, پوری قوم, بحرین ہو کہ لبنان ہو کہ افغانستان ہو کہ پاکستان ہو کہ سعودی عرب ہو کہ برما ہو, جہاں پہ دیکھو پتا چلا کہ کفر و شرک کی طاقتیں اتنی بڑی ہیں کہ تم اپنے آپ کو بہت ہی زیادہ لونلی اور ویک محسوس کر رہے. بدر کی رات کو یاد کرو, 313 نے اللہ سے سنسیئرٹی کے ساتھ دعا مانگی تھی, اور ود ان 24 آورز اس طرح سے یہ دعا قبول ہوئی کہ کل رات کو, یعنی آنے والا کل, ٹمورو, جب سن سیٹ ہو رہا ہے تو مکے کے جتنے بڑے بڑے کافر ہیں سب کی ڈیڈ باڈیز اور لاشیں میدان بدر میں پڑے ہوئے, اور اللہ کا رسول ان کو دیکھ کے کہہ رہا کہ دیکھا تم نے, اللہ کا وعدہ سچا نکلا. ان کافروں کی ڈیڈ باڈی سے رسول خطاب کر رہے ہیں. ایک جملہ میں یہاں پہ ایسا کہہ دوں جس کے بغیر میں اپنے سبجیکٹ کو کمپلیٹ نہیں کر پاؤں گا. آج کی ساری رات اللہ سے دعا مانگی اور کل کا سارا دن علی کی قیادت میں جہاد کیا ہے. اللہ کا وعدہ کب پورا ہو رہا؟ دعا اللہ سے مانگی جا رہی ہے اور وسیلہ امام کا اختیار کیا جا رہا. کیونکہ آج خالی وہابیت نہیں, among our مومنین کبھی یہ آواز اٹھتی ہے کہ دعائے توسل غلط دعا ہے, اس کو مت پڑھو,
کبھی کہا جاتا ہے کہ زیارت عاشورہ میں 100 times ریپیٹ کیا جانے والا جملہ جو ہے وہ ایڈیشنل ہے، امام کے زمانے میں نہیں تھا. کبھی کہا جاتا ہے کہ حدیث کسا کی کیا امپورٹنٹ، ایک بہت ہی ویک قسم کی حدیث ہے. تو یہ آج کا سبجیکٹ تو نہیں ہے، اس لیے کہ خود بہت ہی آج کل ڈیبیٹ اور آرگومنٹ کا مسئلہ بنا دیا ہمارے کچھ یوتھ نے. لیکن ایک اشارہ کر دوں کہ آج کی ساری رات اللہ سے دعا مانگی گئی اور کل کا سارا دن جہاد علی کے پیچھے پیچھے رہ کے کیا گیا، تو مسلمانوں کو اتنی بڑی کامیابی ملی. اور قرآن کریم اب کل رات، آج کی رات سے کل کی رات، کل جب شام ہوئی، سن سیٹ ہوا، تو مسلمانوں کی کیا حالت تھی؟ قرآن نے ایک بہت عجیب لفظ استعمال کیا. یہ سورہ روم کی آیت 23rd آف رمضان کو آپ سورہ روم کی تلاوت کرتے ہیں نا، اور اس اسکرین پہ آئے گی نا وہ سورہ روم. قرآن کہہ رہا وَيَوْمَ اِذِن يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُونَ بِنَصْرِ اللَّهِ، اور وہ دن ایک ایسا دن تھا بدر کا جس دن مسلمان خوشی منا رہے تھے، سیلیبریشن. انگلش ٹرانسلیشن میں میں نے اس لفظ کا ٹرانسلیشن دیکھا ریجوائس، مسلمان ریجوائس کی کیفیت میں تھے، ایک سیلیبریشن تھا. یفرح المومنون، مسلمان خوشی منا رہے، بنصر اللہ، کیونکہ اللہ کی مدد ان کو مل گئی. ینصر من یشاء، اللہ جس وقت چاہے اپنے بندے کی مدد کر سکتا ہے. 21st century سے گھبرائیے نہیں، انٹرنیٹ اور میڈیا کے خطرے سے ڈریے نہیں، آج کے ویسٹرن کلچر کے بڑھتے ہوئے اثر سے پریشان مت ہوئیے. دعا کریں جس طرح شب بدر دعا کی گئی، سورہ انفال آیت نمبر 9. اور پھر ولی خدا کے دامن کو تھامے تو سورہ روم کی آیت نمبر 3، within 24 hours اللہ تمہیں اتنی بڑی کامیابی دے گا کہ تم اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہوگے جسٹ لائک عید. لیکن باتیں بہت ساری ہیں، میں بہت ہی شارٹ کر رہا ہوں، لیکن آج کی مجلس میں میرے 2 points کو ایلیبریٹ کرنا. نمبر 1، دعا کی اہمیت اتنی، لیکن یاد رکھیے کہ ہر دعا کے ساتھ ایفرٹس بھی آپ کو چاہیے. آج کی ساری رات آپ نے دعا کی کہ خدا بندہ، شب قدر پوری رات آپ نے دعا کی خدا بندہ ہماری اولاد صحیح رہے، ہماری اولاد اچھی رہے، اور پورا دن آپ کے گھر کے اندر ٹیلی ویژن پہ گانے چلتے رہے، تو یہ والی دعا کو تھوڑی قبول ہوگی. ہر دعا کے ساتھ ایک بہت ہی انٹرسٹنگ سا میرا پرسنل واقعہ ہے. لوگ اس کو جوک سمجھتے ہیں، نہیں، اس ممبر پہ بیٹھ کے پوری ریسپانسیبلٹی سے کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک ریئل واقعہ، میں نے بہت پڑھا ہے، آپ نے سن بھی لیا ہوگا، لیکن کوئی بات نہیں، کبھی میرا ججمنٹ یا کیلکولیشن غلط بھی نکلتا. کل وہ آگئے سیستانی والا اور حجاب والا واقعہ میں نے شارٹ کر دیا تھا، کیونکہ میرا اپنا یہ گیس تھا کہ یہاں آپ نے اس کو 20-25 دفعہ سن لیا ہوگا. بہت سارے مومنین بعد میں ملے، کہا ہم نے تو ایک بار بھی نہیں سنا. تو اب یہ چھوٹی سی بات، انگلینڈ کا واقعہ ہے، لیکن چونکہ اس مجمع میں مجھے انگلینڈ کے بہت سے فیسز نظر آ رہے ہیں، تو میں سٹی کا نام نہیں لیتا ہوں ورنہ لوگ ناراض ہو جاتے ہیں. مجلسے پڑھنے ہم لوگ جاتے ہیں، اور وہاں کا ایک لائف اسٹائل تو آپ کو پتا ہے نا، کہ ہسبینڈ وائف دونوں صبح نکل گئے جاب کے اوپر، بچے چلے گئے اسکول، اور آدمی اکیلا اور خالی رہتا. ایک مجلس کے بعد ایک مومن میرے پاس آئے اور کہنے لگے کہ مولانا میرا ایک بڑا پرسنل اور سیریس پرابلم ہے، میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں. میں نے کہا کہ دیکھیے، ابھی میں بہت لمبی ٹریولنگ کر کے آ رہا ہوں، آسٹریلیا سے انگلینڈ بھی تقریباً 30-40 hours کا ٹائم ہوتا ہے، فلائنگ ٹائم پلس ٹرانزٹ ایئرپورٹ کا. کہ لیکن یہ مولانا بہت امپورٹنٹ مسئلہ ہے، اور کسی طرح سے آپ 15 minutes مجھے دے دیجئے. اتنا انہوں نے انسسٹ کیا کہ میں نے کہا ٹھیک ہے، اچھا کل آپ آ جائیے گا. جیٹ لیک، اتنی لمبی فلائٹ، ایام ازا کی تھکن، لیکن بہرحال وہ آئے میرے پاس اور کہنے لگے کہ مولانا میرا پرابلم یہ ہے کہ مجھے اولاد کی بڑی تمنا ہے اور میرے یہاں اولاد نہیں ہو رہی. جنگ بدر کا میسج ہے اولاد،
یہ سورہ انفال کی آیت ہے. انما اموالکم و اولادکم فتنہ. جنگ بدر کا میسج ہے کہ اللہ نے تمہارے مال اور تمہاری اولاد کو تمہارے ٹیسٹ اور ٹرائل کا ذریعہ بنایا. اور اسی پر میں آنے والا ہوں امام حسن کی سیرت سے. لیکن پہلے چھوٹی سی بات, یہ واقعاً ایک سیریس پرابلم ہے. ہو سکتا ہے کہ ویسٹ میں کہیں کہیں اب یہ کہا جاتا ہو کہ ہم کو اولاد نہیں چاہیے, لیکن بہرحال اگر ایک مومن ہے, ایک مسلمان ہے, اس کو پتا ہے کہ اولاد کی کتنی اہمیت. ٹھیک ہے, پہلے ہمیں 12 یا 14 پوری ایک کرکٹ کی ٹیم چاہیے ہوتی تھی, ابھی بھی کم از کم 2 تو چاہیے نا. لیکن بہرحال اولاد ایک اللہ کی نعمت, بلیسنگ, گفٹ, باؤنٹی. اسی لیے روایت میں بہت ساری دعائیں بھی آئی ہیں اولاد کے لیے. میں نے کہا یقیناً یہ آپ کا سیریس مسئلہ. میں دعا تعویذ والا آدمی نہیں, وہ ایک الگ فیلڈ ہے. بہت سارے ہیں ہمارے ایسے پوائس اور اسپریچول علماء جن کے تعویذ میں, جن کی دعاؤں میں, جن کے وظیفے میں بڑی برکت ہے. یہ میرا ڈپارٹمنٹ ہی نہیں, لیکن اتنا یہ کامن قسم کا پرابلم تھا کہ کچھ دعائیں مجھے معلوم تھی, میں نے ان کو بتا دی. میں نے کہا کہ سورہ انبیاء کی مثلا یہ آیت کی تلاوت کیجئے. کہا مولانا یہ تو میں پتہ نہیں کب سے پڑھ رہا ہوں. اچھا تو سورہ مریم کا یہ تو پتہ نہیں کب سے پڑھ رہا ہوں. تو اچھا یہ فلا دعا کا یہ تو میں خود بھول گیا, پتہ نہیں کب سے پڑھ رہا ہوں. اچھا یہ عمل, یہ منت, یہ روزہ, یہ تسبیح, یہ مکہ مکرمہ میں جناب حاجرہ کے قبر پہ جا کے دعا, یہ صفا پہاڑی پر اولاد کی دعا, ساری چیزیں بتا دی. وہ سب کر رہے تھے. مولا نے بار بار کہا کہ دعا میں بھی اوور ڈوز ہو جاتا, جیسے دوا میں اوور ڈوز ہوتا ہے. ایک بہترین دوا, چھوٹی سی دوا لے لیجیے آپ, یہ اسپرین یا پیناڈول, یہ اگر آپ 40-50 ایک ساتھ کھا لیں لیور فیل, آدمی مر جائے گا. تو دوا میں جس طرح اوور ڈوز ہے, دعا میں بھی اوور ڈوز ہے. اور انشاءاللہ اعمال کی راتیں جب شروع ہوں گی تو دعا کے حوالے سے کچھ باتیں آئیں گی. ایک بار میں نے کہا اتنی ساری دعائیں آپ پڑھ رہے, کوئی دعا نہیں بچی. بلکہ انہوں نے کہا کہ مولانا آپ نے تو یہ 50 دعائیں بتائی ہیں نا, اس کے علاوہ 100 دعائیں مجھ سے اور سن لیجیے جو آپ کو بھی شاید پتا نہ ہو, لیکن میں پڑھ رہا ہوں کیونکہ میں ہر عالم سے ریکویسٹ کرتا ہوں. میں نے کہا اب تو بڑا آپ کا سیریس پرابلم ہے, اتنی ساری دعا کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا. کوئی میڈیکل پرابلم کہا کہ نہیں, یہ میری رپورٹس ہیں, یہ میرے ریزلٹ ہیں, ساری رپورٹس بالکل میرے حق میں. تو میں نے کہا چاہیے بتائیے کہ آپ کی شادی کو کتنا ٹائم گزرا ہے کہ پرابلم اتنا بڑا. انہوں نے مجھ سے کہا مولانا آپ مذاق کر رہے. میں نے کہا اس میں کیا جوک کی بات. کہا ابھی تو میری شادی ہی نہیں ہوئی. میں نے سر پیٹ لیا. 40 گھنٹے کی فلائٹ کے بعد جیٹ لیگ کا مارا ہوا میں آپ کے شہر میں آیا ہوں, 2 گھنٹے سے آپ میرا ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں. یہ دعا بتائیے, وہ سورہ بتائیے, وہ تعویذ بتائیے, وہ عمل بتائیے, وہ زیارت بتائیے, اور اب تک آپ کی شادی نہیں ہوئی. شادی نہیں ہوئی تو آپ کو اولاد کہاں سے ملے گی؟ کہنے لگے کہ مولانا آپ ہی تو پڑھتے ہیں کہ ان اللہ علی کل شیء قدیر, اللہ ہر شے پہ قدرت رکھتا ہے, کیا بغیر شادی کے اولاد نہیں دے سکتا؟ جناب مریم کو ملی کہ نہیں ملی اولاد؟ میں نے کہا مریم کا کیس الگ ہے, آپ کا کیس الگ ہے. یقین کیجئے کہ پڑھا لکھا اور سمجھدار انسان غصے کے عالم میں یہ کہہ کے وہاں سے چلا گئے. یہ ہمارے مولانا لوگ پریکٹس کچھ کرتے ہیں, پریچ کچھ کرتے ہیں. ممبر سے کہتے ہیں اللہ قادر مطلق ہے, اور یہاں آ کے کہتے ہیں کہ جب تک کہ شادی نہیں کرو گے اولاد نہیں ہوگی. لیکن آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے اور اکثر لوگ سوچتے ہیں کہ یہ کوئی کھوٹی بات ہے جو مولانا نے ذرا سا مجمع کو امیوز کرنے کے لیے اپنے دل سے بنا لی. میں کہتا ہوں چلیں اب میں جاتا ہوں اگلے اسٹیپ پہ. شادی کے بغیر اگر وہ اولاد مانگ رہا تو ہم اور آپ اس کے اوپر ہنستے ہیں, مذاق اڑاتے ہیں, اس کو جوک سمجھتے ہیں. کیوں؟ آپ نے کہا کہ اللہ کا ایک سسٹم ہے, شادی ہوگی تبھی اللہ اولاد دیتا. تو ان لوگوں کے بارے میں آپ کا کیا خیال جو ظہور امام کی دعا کرتے ہیں لیکن کوئی پریپریشن نہیں کرتے؟ جیسے شادی کے بغیر اولاد نہیں ہوگی, ایفرٹس کے بغیر روزی آپ کو نہیں ملے گی, چاہے اللہ نے قرآن میں روزی کا وعدہ کیا.
دوا کھائے بغیر آپ کو شفا نہیں ملے گی. چاہے دعائے جوشن کبیر اور دعائے مشلول اور اما یجیب المستر اور ساری دعائیں آپ پڑھ ڈالی, اللہ قادر مطلق بغیر کسی دوا کے بھی. حضرت موسیٰ بنی اسرائیل میں آہستہ آہستہ کہیں سے وہابیت والا کنسپٹ آ گیا. وہابیت کو بنانے والا چونکہ شیطان ہے اور شیطان تو ہر دور میں رہا ہے, تو ہر مذہب میں اس نے یہ چیز داخل کی. بنی اسرائیل میں ایک کنسپٹ آ گیا کہ اصل تو اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے, قادر مطلق تو اللہ ہے, جو مانگنا ہے اللہ سے مانگو, کسی اور چیز پر ریلائی نہ کرو, کسی کا سہارا نہ لو. جناب موسیٰ نے دیکھا کہ بڑا ڈینجرس عقیدہ, چنانچہ اپنی قوم کو میسج دینے کے لیے ایک بار حضرت موسیٰ بیمار ہو گئے. اب ساری بنی اسرائیل کے جتنے ڈاکٹرز ہیں سب دوڑ کے آگئے, نبی خدا بیمار, ساری دوائیاں لے کے آگئے سب کچھ. حضرت موسیٰ نے اپنے سائیڈ ٹیبل پر یہ ساری ٹیبلٹ, یہ سارے کیپسول, یہ ساری دوائیاں رکھی, مگر ایک دوا بھی استعمال نہیں. موسیٰ کی بیماری بڑھتی چلی گئی. قوم پریشان ہو کے آئی کہ یا نبی خدا, ہم اپنی بیماری میں آپ سے دعا التماس کرتے ہیں, ریکویسٹ کرتے ہیں, اور آپ اپنے لیے کوئی دعا نہیں کر رہے. آپ ہمارے بیماروں کو شفا دیتے ہیں, آپ کو شفا کیوں نہیں مل رہی؟ کہا کہ میں صرف اپنے اللہ پہ بھروسہ کرنا چاہتا ہوں اور یہ دوائیں استعمال نہیں کرنا چاہتا ہوں. یہ موسیٰ کا عقیدہ نہیں ہے, یہ قوم کو سمجھانا ہے. کافی دن گزر گئے. ایک دن حضرت موسیٰ اپنی قوم کو بتا رہے ہیں کہ میں نے اللہ سے کمپلین کی ہے, اللہ میری بیماری بڑھتی جا رہی ہے, پین بڑھتا جا رہا, روزانہ صبح دوپہر شام تجھ سے دعا کر رہا ہوں, شفا مریض کے لیے ہر دعا پڑھ رہا ہوں, خدا بندہ مجھے یہ صحت کیوں نہیں مل رہی؟ خدا نے کہا اے موسیٰ, جب تک کہ یہ دوا استعمال نہیں کرو میں تمہیں صحت نہیں دوں گا. میں نے کہا خدا بندہ میرا بھروسہ تیرے اوپر ہے, میں تجھ سے شفا چاہتا ہوں, دوا پہ بھروسہ نہیں ہے. تو خدا نے مجھ سے کہا کہ اے موسیٰ یہ بتاؤ کہ دوا میں یہ خاصیت کہ وہ مریض کو شفا دیتی ہے, یہ کس نے رکھی ہے؟ یہ دوا کس نے بنائی ہے؟ دوا کا پیدا کرنے والا کون ہے؟ یہ دوا میں نے ہی تو بنائی ہے نا, اس کے اندر مرض کی شفا کی خاصیت میں نے ہی تو رکھی ہے نا, جب تک کہ اسے استعمال نہیں کرو گے شفا نہیں ملے گی. وہابیت الگ الگ طریقے سے ہم پہ اٹیک کرتی. معصوم کی روایت یہ ہے کہ جس ہاتھ میں حقیق ہو اس ہاتھ کی دعا اللہ کبھی رد نہیں کرتا. اگر آپ کے ہاتھ میں حقیق کا اسٹون ہے, اگر آپ کے ہاتھ میں حدید سینی ہے, اگر آپ کے ہاتھ میں در نجف کا اسٹون ہے, روایت یہ ہے کہ یہ اسٹون جس ہاتھ میں ہوتے ہیں اللہ کبھی اسے خالی ہاتھ واپس نہیں کرتا, اس کی ہر دعا قبول. اس لیے دعا کے موقع پہ انگوٹھی پہننے کا زیادہ ثواب. وہابیت, بھئی ہم حج اور عمرے پہ جاتے ہیں انگوٹھیاں چھینی جاتی ہیں, کہا جاتی ہے اللہ پہ بھروسہ کرو, پتھر پہ بھروسہ نہ کرو. یہ پتھر کے اندر یہ خاصیت اسی اللہ نے رکھی ہے, پتھر پہننے کا حکم اسی اللہ نے دیا ہے, اس پتھر کو پہننا اللہ ہی پر ہمارا بھروسہ ہے. اسی طرح سے اب یہ بہت چھوٹی سی بات درمیان میں آ گئی, دوا کے بغیر آپ کو شفا نہیں ملے گی, چاہے آپ جوشن کبیر کا پورا پانی پی جائیے, اور شادی کے بغیر اولاد نہیں ملے گی, چاہے آپ اولاد کے سارے عمل اپنے گھر کے بستر پہ بیٹھ کے کر لیں, محنت اور کوشش کے بغیر روزی نہیں ملے گی, اور پریپریشن کے بغیر کبھی زمانے کا امام ظاہر نہیں ہوگا. مصیبتیں آتی رہیں, ہماری گردنیں کٹتی رہیں, ہمارا خون بہتا رہے, دنیا بھر کے ظالم ہم کو پریشان کریں, ہم پکار پکار کے کہیں الہی عظم البلا وبرح الخفا وانکشف الغطا وانقطع الرجا وضاقت الارض ومنعت السماء علاجل علاجل علاجل, سب کچھ کہتے رہیے, جب تک کہ آپ پراپر پریپریشن نہیں کریں گے امام نہیں آئیں. اور یہ میدان بدر کا وہ پیغام ہے جو بدر کی لڑائی کے فوراً بعد جیسے ہی جنگ ختم ہوئی,
میں نے کہاں سے بات شروع کی؟ آج کی رات دعا کی رات, اور ایسی دعا کہ آپ کو لگے کہ امپوسیبل کام ہے. دعا کر کے دیکھی, 313 کو اللہ نے 1000 کے اوپر وکٹوریس قرار دی آج رات کی دعا کی وجہ سے. مگر دعا کر کے یہ لوگ اپنے خیموں میں بیٹھے نہیں رہے, کل میدان میں نکل کے جتنی طاقت تھی اتنا مقابلہ کیا. یہ ہم میں سے ہر ایک کی ذمہ داری, اور اس کو اگر ہم پورا کریں گے گویا زمانے کے امام کو جلدی ظاہر کرا لیں گے. بس ایک جملہ سنیے, پھر میں آج کے اصل سبجیکٹ پہ آ جاؤں. ابھی آج کی تقریر شروع نہیں ہوئی. اچھا ٹائم پورا ہو گیا, لیکن خیر کوئی بات نہیں, ابھی تقریر شروع نہیں ہوئی. ایک جملہ, اور وہ یہ ہے کہ راوی نے پوچھا تھا امام سے, مولا آپ ظاہر کیوں نہیں ہوتے؟ کہا ہمارے شیعہ ہمیں بلا ہی نہیں رہے. ارے مولا, صبح و شام ہر مسجد, ہر امام باڑے, ہر روزے, حج, عمرہ, زیارت, شب جمعہ, شب قدر, شب برات, ہر جگہ تو آپ کے ظہور کی دعا ہے. کہا نہیں, یہ بلانا بلانا نہیں ہے, یہ زبان سے بلا رہے ہیں. جب تک کہ اپنی باڈی لینگویج سے اور اپنے عمل سے نہیں بلائیں گے ہم نہیں آئیں گے. یہ راوی علی ابن مازیار کوفی جو غیبت صغرا میں امام سے ملاقات کر کے آیا طائف شہر میں, بہت مشہور واقعہ ہے نا طائف والا, امام نے اس کو یہ جواب دیا. اس جواب کی مزید ڈیٹیل بعد میں آئے گی, لیکن اب سنی. جنگ بدر ختم ہوئی, مسلمان جیت گئے, خالی کامیاب نہیں ہوئے, اتنا مال غنیمت, اتنی دولت مسلمانوں کو ملی, یہ سب مدینے میں فاقے کر رہے. جہاں دولت آتی ہے اپنے ساتھ خرابیاں لے کے آتی ہے, جہاں پیسہ آتا ہے سب سے پہلے تو اللہ کو آدمی بھول جاتا, اور اس کے بعد سیکنڈ اسٹیج ہے اپنے آپ کو اللہ سمجھنے لگتا. ایروگنس جو بدترین گناہ اسلام میں ہے, گھمنڈ, غرور, تکبر, ایروگنٹ ہونا. تو اب یہ بدر کی لڑائی کے بعد دو چیزیں مسلمانوں کو ایسی ملی جو اسلام کا خاتمہ کر سکتی ہے, مسلمان کو اسپوائل کر سکتی ہیں. دولت, وہ انشاءاللہ مولا کی شہادت کی مجلس میں ذرا سی ڈیٹیل آئے گی, اور ان ایکسپیکٹڈ وکٹری. جہاں ان ایکسپیکٹڈ وکٹری آتی وہاں پہ آدمی یہ سمجھتا ہے کہ آج ہم نے دشمن کو ہرا دیا ہے تو اب یہ مر گیا, اب یہ دوبارہ نہیں آئے گا. قرآن نے فوراً کہا نہیں, خبردار, یہ مکے کے کافر آج مارے گئے ہیں لیکن یہ واپس آئیں گے. وَأَعِدُّ لَهُمْ, ان کے لیے کیا قرآن کا اردو ترجمہ, دشمن کے مقابلے کے لیے ہر وقت تیار ہو کے بیٹھو. انگلش میں تھا کہ ریڈی الرٹ. یہ مت سمجھو کہ آج ہم نے ان کو ہرا دیا ہے. شیطان کو آپ نے رمضان میں ڈیفیٹ دی نا, شیطان قید ہو گیا نا رمضان میں. آج شیطان پورا رمضان کا مہینہ آپ کی عبادتیں دیکھ رہا ہے اور وہ اپنے آپ کو ڈپریس محسوس کر رہا ہے. لیکن اگر آپ نے رمضان کے بعد یہ سمجھا کہ ہم نے شیطان کو رمضان میں مار دیا ہے تو 11 مہینے کوئی پرابلم نہیں ہے. وہ ایسا ریونج لے گا کہ رمضان کی ساری عبادتیں عید کے دن وہ ضائع کرا دے گا. ہر وقت ریڈی رہو, تیار رہو, اور خاص طور پر شیطان جہاں سے اٹیک کرتا ہے اس کا نام ہے اولاد. یہی وجہ ہے کہ سورہ انفال میں بٹوین دا اسٹوری آف بدر, ان بٹوین, آدھی اسٹوری پہلے آئی ہے, آدھی بعد میں آئی ہے, اور بیچ میں آیت آئی ہے انما اموالکم و اولادکم فتنہ. اے مسلمانوں یاد رکھو, بدر کی جنگ کے بعد یہ تمہاری دولت بھی تمہارے لیے ٹیسٹ بننے والی ہے اور تمہاری اولاد بھی تمہارے لیے امتحان بننے والی ہے. یہی وجہ ہے, یا ون آف دا ریزن. حسن مشتبہ جیسا امام معصوم جس کی نالج خضر نبی وٹنس ہے کہ رسول اللہ جیسی, جس کی نالج بادشاہ روم اور حاکم شام معاویہ بھی مانتا ہے کہ حسن کی نالج علی مرتضی جیسی, ایسا بیٹا, اور ہمارے اور آپ کی طرح کا بیٹا نہیں. امام حسن پہ میں پورا رمضان اسپیچ کر سکتا ہوں, لیکن چونکہ بہت سارے اہم میسیجز ہیں تو آج یہ آخری بات, وہ بھی یہ 5 منٹ کے لیے آ رہی, اور وہ یہ کہ امام حسن جیسا بیٹا, اور وہ بھی ایسا نہیں ہے کہ دنیا میں آئے ہوں اور پھر نالج گین کی ہو اور پھر اتنی نالج آ گئی ہو.
جو ہم اور آپ نہیں ہمارے مہاراج آیت اللہ سیستانی 4 اگست کو اگر پیدا ہوئے تو اس وقت نالج کچھ نہیں تھی، یہاں آئے، محنت کی، پارٹی سے کام لیا، اپنے استاد آغا محسن الحکیم اور آغا خوئی کی خدمت کی، آج مرجے بنے، اور سارے شیعہ مہاراج، تو امام اس طرح سے نہیں ہے. امام کی حالت تو یہ کہ حسن مشتبہ 2 سال کے تھے، اور ایک بار رسول خدا کی کنیز ام ایمن، اچھا یہ ایکچول رسول خدا کی ماں آمنہ کی کنیز، پیغمبر کو بھی انہوں نے گود میں پالا ام ایمن، اور امام حسن کو بھی انہوں نے گود میں پالا، وہ گھبرا کے رسول اللہ کے پاس آئیں اور کہا کہ یا رسول اللہ آپ کا بیٹا حسن 2 گھنٹے ہو گئے ہیں میں دیکھ رہی ہوں کہ اس کی آنکھیں آسمان پر اور موشن لیس، نہ آنکھ میں کوئی کسی قسم کا کوئی ایکشن ہے نہ باڈی میں، میں گھبرا رہی ہوں حسن زندہ بھی ہیں کہ زندہ نہیں ہیں. دیکھیے ایک میرے مولا کی نماز میں حالت یہ ہوتی تھی کہ ایسا لگتا تھا درخت کھڑا ہے ذرا سا بھی حرکت نہیں، اور آج 2 سال کا حسن پیغمبر قریب آئے مسکرا کے کہا ام ایمن گھبراؤ نہیں، میرا حسن اس وقت 7ویں آسمان پر لوح محفوظ کا مطالعہ کر رہا، وہ لوح محفوظ پڑھ رہا ہے، 2 سال کے حسن کی یہ حالت ہے. اور اس کے بعد پھر یہ سٹوری بھی ہمارے پاس آئی کہ روزانہ حسن مشتبہ جب واپس آتے ہیں تو شہزادی فاطمہ اپنے سامنے بٹھا کے کہتی ہیں ریپیٹ کرو آج میرے بابا نے مسجد میں کیا کہا، بہت فیمس سٹوری ہے، پہلے دن میں نے بائی مسٹیک پوری سٹوری ریپیٹ بھی کر دی، مجھے آپ کے قیمتی ٹائم کا بڑا خیال. آخر یہ کیا حسن جیسے اس امام کو جو 2 سال کی ایج میں لوح محفوظ کو پڑھ رہا ہے اپنے گہوارے سے، جو 2 سال کی ایج میں خضر نبی کے پرابلم کو سالو کر رہا، روزانہ فاطمہ مسجد بھجواتی جاؤ اور جا کر نانا کی اسپیچ اٹینڈ کرو، اور جب واپس آتے ہیں تو ریپیٹ کرواتی ہے کہ بتاؤ تمہارے نانا نے کیا کہا. اہل بیت کو بہت سارے کام اپنے لیے نہیں کرنا ہوتے، انہیں ضرورت نہیں، وہ ہمارے اور آپ کے لیے کرنا ہوتے. فاطمہ اپنے شیعوں کو ایک میسج دے رہی ہیں کہ اپنی اولاد سے اتنی محبت یا پیار نہ کرنا کہ اسے بالکل فری چھوڑ دینا، یہ تمہاری ڈیوٹی ہے کہ اپنی اولاد کو مدرسے میں بھیجواؤ، یہ سنڈے اسکول، اور جس جس انداز کے جس کمیونٹی میں مدرسے، یہ کیا چیز، رسول اللہ کے زمانے میں مدینے کی مسجد سنڈے اسکول تھا. کہا کہ اپنی اولاد کو بھیجواؤ، دیکھیے بھیجوانا کافی نہیں ہے، اس کے بعد اس کا فالو اپ کرو، وہ وہاں کیا پڑھ رہا ہے، وہ وہاں کیا سیکھ رہا ہے. اولاد کو اپنے والدین کا انکریجمنٹ بہت چاہیے ہوتا، اگر پیرنٹس اس کو انکریج نہ کرے خالی مدرسے میں بھیجوا دیں، وہ 15 سال بھی وہاں پڑھے گا اور اس کی نالج 0/0 رہے گی. ایک سیٹ اپ قائم کیا فاطمہ زہرا نے اپنے گھر میں، میرے گھر سے نمازیں بھی تمہیں ملیں گی، میرے گھر سے روزے بھی تمہیں ملیں گے، میرے گھر سے خوف خدا بھی تمہیں ملے گا، میرے گھر سے حجاب کا پیغام بھی تمہیں ملے گا، میرے گھر سے مال سے نفرت بھی تمہیں ملے گی، اور میرے گھر سے اولاد کی تربیت کا پیغام بھی تمہیں ملے گا. گرچہ میری اولاد کو ضرورت نہیں، وہ معصوم ہے، لیکن اگر حسن معصوم ہے اور فاطمہ زہرا اپنے گھر میں یہ سیٹ اپ نہ قائم کرے تو ہمیں کیسے پتا چلے کہ اس کی کتنی امپورٹینس ہے. یہ ماں ہے، یہ ماں ہے، سب سے پہلے ماں اولاد کو دین سکھاتی ہے، پھر وہ باپ ہے. نہج البلاغہ میں میرے مولا کی ایک ریٹن، نہج البلاغہ میں مولا کے خطبات ہیں، سرمن جو مولا زبانی دیتے ہیں، مگر ایک ریٹن ڈاکومنٹ ہے نہج البلاغہ کے پارٹ 2 میں، پارٹ 2 مولا کے لیٹرز ہیں، حاکم شام کے نام، ابن زیاد کے باپ زیاد کے نام، اپنے اس گورنر کے نام جو پیسے والوں کی دعوت میں چلا گیا تھا جہاں غریبوں کو کک مار کے نکالا جاتا، مگر ایک لیٹر امام حسن کے نام. اور باپ اپنے حسن جیسے بیٹے کو جو اب تو جوان بھی ہو چکا، نعوذ باللہ، یہ مطلب نہیں ہے کہ امام جب بچہ ہو تو ہم لوگوں کی طرح گناہ کرتا،
لیکن ظاہری اعتبار سے بھی اب جوان ہے، لیٹر لکھ رہا اور حسن مشتبہ کو گائیڈ کر رہا ہے. ہمیں پتا یہ علی نے حسن کے لیے نہیں لکھا ہے، یہ علی نے ہمارے اور آپ کی گائیڈنس کے لیے لکھا ہے، مگر ایڈریس حسن کو کیا اور بتایا کہ یہ سنت ہے کہ ماں ہے تو اپنے بیٹے کو دین سکھائے، باپ ہے تو اپنے بیٹے کی گائیڈنس کا انتظام کرے. اور اس کے اندر ایک عجیب جملہ آتا اور یہ آج 21st century میں بہت امپورٹنٹ ایک عجیب جملہ ہے، وہ تو لیٹر پڑھنے والا امام حسن کو یاد کریں اس سال تو وہ لیٹر جا کے پڑھ لیجیے، نہج البلاغہ میں ہے لیٹرز کے سیکشن میں. لیکن اس کا ایک جملہ، حسن بیٹا اپنی اولاد کے بارے میں بہت زیادہ کیئرفل اور الرٹ رہنا، جنگ بدر کا پیغام وَأَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ، دشمن کے مقابلے میں ہر وقت الرٹ ہو کے بیٹھو. آج تم نے اس کو ہرا دیا، چاہے بدر میں مسلمانوں نے ابو جہل کو ہرایا ہو یا ماہ رمضان میں دار السلام کی مومنین اور مومنات میں شیطان کو ہرایا ہو، لیکن تیار ہو کے بیٹھنا، وہ پلٹ کے آئے گا، وہ اپنا ریونج لے گا، وہ بھولنے والا نہیں ہے. تو اب مولا کہتے ہیں کہ حسن بیٹا اپنی اولاد کے بارے میں بہت زیادہ کیئرفل کوشس اور الرٹ رہنا، اس لیے کہ تمہارا دشمن تمہاری اولاد کو شکار کرنا چاہتا، اس سے پہلے کہ دشمن تمہاری اولاد کے قریب آئے اپنی اولاد کو دین اتنا سکھا دو کہ پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹ جائے، اولاد کے عقیدے میں خرابی نہ ہونے پائے، اور ذرا بھی تم کیئرلیس ہو گئے. ہاں وہ تو مومن کا بچہ، وہ سنڈے سکول بھی جاتا، وہ مسجد میں بھی آ جاتا، وہ امام باڑے میں بھی آتا، اس کی ایک کمپلین ہوتی ہے اپنے باپ یا باپ سے، پاپا یا امی میں کیا کروں امام باڑے جا کے، مولانا تو اردو میں بولتے ہیں، میری سمجھ میں اردو نہیں آتی، تو ہم اس کے لیے انگلش لیکچر بھی رکھنے لگے، وہاں بھی وہ چلا جاتا، ہم بڑے خوش ہیں. کہ یہ خوشی نہیں، مسلسل اس کو فالو اپ کرنا ہے، یہ دیکھنا ہے. کیونکہ ایک چیز ہے، آپ کی اولاد، آپ کا دشمن اس پہ اٹیک کرنے والا، جو پہل کرے گا وہ جیت جائے گا، اگر پہلے آپ نے اپنی اولاد کو دین سکھا دیا تو آپ جیت گئے، ورنہ دشمن نے اگر آپ کی اولاد پہ قبضہ کر لیا. اور آج تو دشمن کے پاس بہت طریقے ہیں، یہ ہمارا ٹیلی ویژن کیا ہے، یہ ہمارا کیبل کیا ہے، یہ ہمارا ڈش کیا ہے، یہ ہمارا انٹرنیٹ کیا ہے، یہ جتنی بھی سوشل نیٹ ورکنگ کی سائٹس، چاہے وہ فیس بک ہو، چاہے وہ ٹویٹر ہو، چاہے وہ دوسری چیزیں، یہ سب کیا ہے؟ کتنے پیرنٹس کو یہ پتا ہے کہ فیس بک پہ ان کا بیٹا کر کیا رہا، کتنے پیرنٹس کو پتا ہے کہ ٹویٹر پہ بیٹھ کے ان کی بیٹی کس کو ٹویٹ کر رہی. یہ جتنی ٹیکنالوجی، ایک جملہ جس کی تشریح میں بہت بعد میں کروں گا، کل پرسوں نہیں، بہت بعد، ہمارے دشمن نے ایسے طریقے بنا لیے ہیں. جملہ میں ابھی کہہ رہا ہوں کہ اولمپک گیمز تک کو استعمال کیا گیا بے حیائی پھیلانے کے لیے، اور ہمیں اور آپ کو اگر ایک لمحے کے لیے بھی ہم کیئرلیس ہو گئے، ارے یہ تو گیم دیکھ رہا، ارے یہ تو کارٹون دیکھ رہا. جتنی بے حیائی اور فحاشی اور گندگی کارٹون کے ذریعے سے بچوں تک پہنچائی جا رہی، نہیں مولانا اسے کوئی گندا پروگرام نہیں دیکھنے دیتے، خالی کارٹون لگا کے بٹھا دیتے 3 سال کا بچہ. اب یہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اپنے بچے کو کسی آپ لاکر میں بند کر کے رکھے ہیں، دنیا میں رہنا ہے، لیکن جو مولا نے حسن سے کہا، جو جنگ بدر میں قرآن نے ہر مومن سے کہا، کیئرلیس نہ ہونا، ہر وقت دیکھتے رہنا، اور یاد رکھنا تمہاری جیب میں $10 ہوں گے تمہیں خطرہ ہوگا کہ کہیں کوئی پک پاکٹ نہ کر لے، اور $100 ہوں گے تو اور احتیاط کرو گے، اور $1,000 کیش لے کے جاؤ گے تو اور زیادہ کیئرفل ہوگا، اور $1,000,000 لے کے جا رہے ہو تو رات کو نیند نہیں آئے گی. جتنی زیادہ ویلیو والی چیز ہے، کائنات کی سب سے زیادہ ویلیو ہے تمہاری اولاد کا ایمان. ایک لمحے کے لیے بھی اگر تم کیئرلیس ہو گئے تو جیسے جیب کٹ جاتی ہے اور آپ کا ڈالر نکل جاتا، اولاد کا ایمان. ہو یہی وجہ کہ ایک عجیب روایت آ رہی ہے جس سے مجھے پورا پڑھنا تھا، لیکن مجھے وارننگ بھی مل چکی ہے کہ ٹائم لیمٹ کو آپ 2 دن سے کراس کر رہے ہیں.
گرچہ میں ان چیزوں کا زیادہ خیال نہیں کرتا ہوں لیکن رمضان میں خیال کرنا ہوتا. اور چونکہ یہ وارننگ جماعت کی طرف سے نہیں آئی, جماعت کی طرف سے آتی تو شاید میں بھی ڈر جاتا آپ کی طرح سے. تو خیر, خلاصہ یہ ہے, ایک عجیب سوال امام کر رہے ہیں, یعنی ایسا ایک سوال ہے کہ ہمیں امام سے نعوذ باللہ ایکسپیکٹ نہیں تھی. یہ تو کوئی کافر کرتا ہے, کوئی اینٹی اسلام کرتا ہے, وہ جو اورینٹلسٹ ہیں جن کی پوری لائف کا ایک ہی مشن ہے کہ قرآن میں مسٹیک نکالو, سوال اس اسٹائل کا. امام اپنے راوی سے کہتے ہیں, یہ اصول کافی والیوم 2 کی روایت, اصول کافی شیعہ مذہب کی موسٹ اتھینٹک کتاب, آلدو اس میں ساری حدیثیں 100% ٹھیک نہیں ہیں, لیکن ایز کمپیئر ٹو آل ادر حدیث بک, اصول کافی والیوم 2 کی حدیث. امام نے اسی طرح کراؤڈ سے بیٹھے ہیں لوگ کہا کہ قرآن کریم کی ایک آیت کیا تمہاری سمجھ میں آتی؟ اب یہ اعتراض کرتے ہیں نان مسلم, بھئی قرآن کی فلاں آیت سمجھ میں نہیں آتی, قرآن نے فلاں جگہ غلط بات کہی. امام کا سوال دیکھی, امام فرماتے ہیں کہ سورہ مومن کی آیت ہر ایک کو زبانی یاد, زبانی یاد ہے, میں آیت کا پہلا لفظ پڑھوں گا آپ پوری آیت ذہن میں آ جائے گی. امام کہتے ہیں قرآن کی یہ آیت تو تم نے پڑھی ہے, اُفَوِّضُ عَمْرِ إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ. قرآن کہتا ہے کہ ہمارے ایک نیک بندے نے یہ دعا مانگی, اور اللہ کیا کہتا ہے اس کے بعد؟ اللہ کہہ رہا ہے, یہ جملہ تو اللہ کا نہیں ہے, یہ تو حسقیل کا ہے, اُفَوِّضُ عَمْرِ إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ. اللہ نے کہا فَوَقَاهَ اللَّهُ سَيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا, ادھر حسقیل نے یہ دعا مانگی, ادھر ہم نے اسے ظالموں کی خرابی سے بچا لیا. فرعون وہ اپنے آپ کو خدا کہہ رہا ہے, اللہ تھریٹ کر رہا ہے, اس کے پاس پاور ہے. قرآن کہتا ہے کہ جیسے ہی حسقیل نے دعا مانگی, اللہ نے اعلان کیا فوقاہ اللہ سیئات ما مکروا, ہم نے اس کو بچا لیا. اب دیکھیے امام کا سوال, امام کہتے ہیں کہ قرآن تو کہہ رہا ہے ہم نے بچا لیا, تم بتاؤ کہ کیا ہوا حسقیل کو؟ اب ہر ایک کو معلوم تھا, سب امام کے اسٹوڈنٹ. کہا مولا حسقیل خود مارے گئے, حسقیل کی وائف جناب سیانہ ماری گئی, حسقیل کے سارے بیٹے شہید کیے گئے, حسقیل کی ساری بیٹیاں شہید کی گئی, حسقیل کی ساری پراپرٹی کو آگ لگا دی گئی. امام نے کہا ایک چیز کا ریپلائی تو دو, اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے تمہیں بچا لیا, یہ کیسے, یہ کیا بچانا ہوا کہ وہ خود بھی مارا گیا, اس کی بیوی بھی ماری گئی, اس کے بیٹے بھی مارے گئے, اس کی بیٹیاں بھی ماری گئی, اس کا گھر بھی جلا دیا گیا. اب دیکھیں کوئی نان مسلم یہ اعتراض کرے تو بات سمجھ میں آتی ہے نا, وہ کہے تمہارا قرآن, وہ کہتا ہم نے بچایا, اور ہسٹری کہتی ہے کہ نہیں بچایا نہیں. لیکن امام سوال کر رہے ہیں. اچھا دیکھیں یہ بھی ہو سکتا تھا کہ حسقیل کی دعا قرآن لکھتا, اُفَوِّضُ عَمْرِ إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ, پھر خدا کہتا کہ بس ہم نے حسقیل سے کہا صبر کرو, تو ٹھیک تھی بات کہ دعا مانگی, اللہ نے کہا یہ دعا بھی قبول نہیں ہوگی, صبر کرو. وہ سمجھ میں آتا ہے, بہت سارے لوگوں کی دعا, انبیاء تک کی کچھ دعا فوراً قبول نہیں, مگر قرآن نے یہ بھی کہا کہ ہم نے اس کو بچا لیا ظالموں کے شر سے, تو یہ کیا بچانا ہوا کہ خود مارا گیا, بیوی ماری گئی, اولاد ماری گئی, گھر جلا دیا گیا. ٹھیک ہے جناب حسقیل کا رتبہ بہت بلند, جناب حسقیل کی بیوی کا رتبہ تو اتنا بلند ہے کہ رسول خدا نے شب معراج ان خاتون کو دیکھ کر یہ کہا تھا کہ آخری امام کی آرمی کو یہ عورت جوائن کرے گی. بعض اوقات ہمارے یہاں عورتیں دو سوال بڑے عجیب کرتی ہیں, خیر عورتوں کے تو سارے ہی سوال ایسے ہوتے ہیں, لیکن دو سوال بڑے عجیب ہوتے ہیں. مولانا روزانہ ہم اس پہ پڑھتے ہیں زوجنا بے حورلین, حوروں سے شادی ہوگی تو مردوں کی تو حوروں سے شادی ہوگی, ہمیں کیا ملے گا؟ بہت زیادہ یہ عورتیں سوال کرتی ہیں ہمیں کیا ملے گا. میں کہتا بھی ہوں کہ بتائیے آپ کو کیا چاہیے, پھر ہم بعد میں غور کریں گے. ایک تو یہ سوال, دوسرا سوال یہ ہے کہ مولانا امام زمانہ کی آرمی آئے گی, مردوں کا تو بہت ذکر ہے,
عورتیں اس وقت کیا کر رہی ہوں گی؟ 15 عورتوں کے تو نام امام نے لیے، نام یہ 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 عورت امام زمانہ کے 313 میں شامل ہے، اور پھر ایک امام نے فیگر دیا کہ تقریباً 50 عورتیں ہوں گی امام زمانہ کی فرسٹ 313 کی آرمی میں. لیکن سوال کرتی ہے کہ عورتوں کا کیا رول ہے؟ ارے عورتیں امام کی آرمی میں ہوں گی، ان میں 13 یا 15 کے تو نام بھی ہیں. ایک نام یہ حسقیل کی بیوی کا، کہا یہ امام کی آرمی میں ہوگی، لیکن ان کا واقعہ نہیں پڑھ رہا ہوں اس لیے کہ گھڑی بتا رہی ہے کہ ٹائم پورا ہو چکا ہے. بہت مختصر آج کا میسج مکمل ہو جائے، گرچہ مجھے یہ ایکسپیکٹ نہیں تھا کہ آج بھی اتنے مومنین آ جائیں گے، لیکن خیر اب آ ہی گئے ہیں تو یہ بات آج پوری سن لیں تاکہ اگر کل نہ آئے تو پرابلم نہ ہو. امام اعتراض کر رہے قرآن کی آیت، نعوذ باللہ، ایسا لگ رہا ہے مسٹیک نکال رہے ہیں، ایسا نہیں ہے. لیکن امام سوال کر رہا ہے کہ خدا کہتا ہے ہم نے اس کو بچایا، اور ہسٹری بتاتی ہے کہ مارے گئے اکیلے نہیں پوری فیملی کے ساتھ. اب راوی، امام کے راوی یعنی امام کے اسٹوڈنٹ یعنی امام کے کمپینین سب نے کہا مولا آج تک ہم نے اس پہ تو غور ہی نہیں کیا تھا. اُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ کی آیت تو ہم بھی بہت پڑھتے ہیں، مولا آپ بتائیے. کہا کہ ہاں سنو، جب فرعون کا ٹارچر اس سے زیادہ بڑا، اللہ نے کہا کہ ہم نے اسے ظالموں کے شر سے بچائے. یہ جو اللہ نے ریپلائی کیا نا، تو اب ایک یہاں پہ کامن سینس کا سوال، حسقیل کہتے ہیں افوض امری اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، اے اللہ میری دعا قبول کر. خدا نے کہا ہم نے تمہاری دعا قبول کر. اب پہلے یہ تو دیکھو نا کہ حسقیل نے اللہ سے مانگا کیا تھا. اللہ کا جواب تو ٹھیک ہے، ہم نے تمہیں ظالموں کے مکر سے بچایا. حسقیل کیا مکر سے بچنا چاہ رہے تھے؟ اگر حسقیل نے دعا مانگی ہوتی ہماری آپ کی طرح سے، خدا بندہ میرے بزنس کو بچا لے، فرعون نے بہت پرابلم کریٹ کی، اور اللہ کہتا ہم نے تمہاری دعا قبول کر لی، اب بزنس فلوپ ہو جاتا تو ہم کہتے اللہ نے غلط کہا، نعوذ باللہ. اگر حسقیل کہتے کہ اے خدا میری جان بچا لے، اور اللہ کہتا کہ ہم نے تمہاری دعا قبول کر لی، اللہ پر اعتراض ہوتا. حسقیل اگر کہتے اے اللہ میری فیملی بچا لے، اور اللہ نے کہا ہم نے دعا قبول کر لی، اعتراض ہوتا، کہاں دعا قبول. حسقیل نے مال تو مانگا ہی نہیں اللہ سے، حسقیل نے اپنی جان تو مانگی ہی نہیں اللہ سے، حسقیل نے اپنی اولاد تو مانگی ہی نہیں اللہ سے. پہلے حسقیل کی دعا سمجھو، تب اللہ کا وعدہ سمجھ میں آئے گا کہ ہم نے تمہاری دعا قبول کر لی ہے. حسقیل نے مال نہیں مانگا، حسقیل نے جان نہیں مانگی، حسقیل نے فیملی نہیں مانگی، حسقیل نے پراپرٹی نہیں مانگی. حسقیل نے کہا خدا بندہ مال جاتا ہے چلا جائے، اولاد جاتی ہے چلی جائے، جان جاتی ہے چلی جائے، پراپرٹی جاتی ہے چلی جائے، اس سے بڑھ کر آخرت میں ملے گی، مجھے تو اپنے اور اولاد کا ایمان چاہیے ہے. اے خدا کچھ بھی ہو جائے میرے اور اولاد کے ایمان کو نقصان نہ پہنچے. اللہ نے کہا حسقیل ہم نے تمہاری دعا قبول کر لی ہے، سب کچھ ہوگا، تمہاری اولاد کا ایمان وہ خطرے میں نہیں پڑے گا. اور یہی وجہ ہے جب فرعون نے آگ جلائی اور حسقیل کی وائف کو تھریٹ کیا، یہ ان کا اصل واقعہ، میری خدائی کو مانو ورنہ تمہاری اولاد کو آگ میں جلاؤں گا. وہ مومنہ کہتی ہے جلا دے، پہلا بیٹا آگ میں پھینکا گیا، دوسری بیٹی آگ میں پھینکی گئی، تیسری بیٹی آگ میں پھینکی گئی، چوتھا بیٹا آگ میں پھینکا گیا، ماں صبر کر رہی ہے. آخر میں جو نیو بورن گود میں تھا 3 مہینے کا بچہ، جب اسے چھینا گیا اور آگ میں پھینکا جانے لگا، اب یہ مومنہ ذرا گھبرا گئی. اتنے چھوٹے بچے کو آنکھوں کے سامنے آگ میں جلتے دیکھنا بہت مشکل تھا. وہ بچہ اپنی ماں سے بات کرنے لگا، اما جب اتنا بڑا امتحان دے دیا تو میری شہادت کو بھی قبول کر لے، خدا تجھے اجر دے گا. سیانا نے کہا اسے بھی آگ میں جلا دے، میں اس کے لیے تیار ہوں. اس قربانی پر اس مومنہ کو امام زمانہ کی آرمی ملی، اور امام کے نے ہمارے سوال کا جواب دیا. $1000 کوئی اہمیت نہیں رکھتا، پراپرٹی کی کوئی اہمیت نہیں ہے، جان کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اصل چیز ہے ایمان. اگر اپنا ایمان بچا لیا تو سب بچا لیا، اور پراپرٹی بہت بڑی، بزنس بہت اچھا، اور آپ کو سب کو کینیڈا میں سیٹل کرا دیا،
اور ان کا ایمان چلا گیا. بچی ہے تو اب حجاب کرنے کو تیار نہیں ہے, بچہ ہے تو ڈسکو اور ڈانس چھوڑنے کو تیار نہیں ہے. تم نے سب سے بڑا نقصان کیا ہے. یہی غزوہ بدر کا پیغام تھا, یہی امام حسن کی سیرت میں ماں نے بھی نصیحت کی اس حسن کو جسے کوئی ضرورت نہیں ہے, باپ نے بھی لکھ کر دیا ایک وصیت نامہ اس حسن کو جسے کوئی ضرورت نہیں تھی, تاکہ ہمارے گھروں میں جو بچے پل رہے ہیں ہمیں اہمیت کا اندازہ ہو ان کے ایمان کو کس طرح سے بچانا ہے. ایک مومنہ سیانہ امام زمانہ کی آرمی کو جوائن کر رہی ہے اپنی اولاد کی قربانی دیتے ہوئے, مگر جب گود کے بچے کو آگ میں پھینکنے کا وقت آیا تو سیانہ حسقیل کی بیوی جیسی مومنہ بھی ایک مرتبہ گھبرا گئی. تو ہمارا سلام ہو کربلا کی رباب پر, ہمارا سلام ہو کربلا کی رباب پر جس کا شیر خار حرملہ کے تیر کا نشانہ بن رہا ہے اور ماں در خیمہ پر کھڑی ہے. میرے ایک استاد ایک جملہ پڑھا کرتے تھے, جب حرملہ نے تیر چلانا چاہا تو ایک بار اس کے ہاتھ کاپے, تیروں کمان زمین پہ گر پڑا, دوبارہ کوشش کی, تیسری مرتبہ بھی وہ کامیاب نہ ہوا. تو اس کا دوست قریب آیا اور کہا, حرملہ آج تو عرب کا سب سے بڑا تیر انداز ہے, ایک چھوٹے سے بچے سے ڈر گیا. تو حرملہ کہتا ہے, بچے کی بات نہیں ہے, ادھر تیر چلانا چاہتا ہوں. خیمے کا پردہ اس طرح سے ہلتا ہے جیسے بچے کی ماں در خیمہ پر اپنی آنکھوں سے یہ منظر دیکھ رہی, ہائے ماں کے سامنے ایسے یہ تیر چلاؤں, مگر رباب صبر کی اس منزل پر تھی. آقا حسین, آقا حسین پورے کربلا میں یہی پر آپ کو پریشان نظر آئے, آقا حسین پورے کربلا میں یہی پہ پریشان نظر آئے. مجھے یقین ہے یہی امام باڑا ہوگا جہاں عاشور کے دن آپ سات مرتبہ آگے جاتے ہوں گے, سات مرتبہ پیچھے آتے ہوں گے, انا للہ و انا الیہ راجعون رضان بے قضائے. یہ حسین اصغر کا لاشا لے کر کربلا میں پریشان ہے, مگر رباب, رباب کے سامنے جب لاشا آیا صرف ایک جملہ کہا, یا بنیا امثلو کا یونہر, ارے عرب میں تو چھ مہینے کا جانور بھی زبان نہیں ہوتا. آئے میرا ششماہا ظالم کے تیر کا نشانہ. اجرکم اللہ, میرا اپنا تجربہ ہے, آپ حضرات بھی گواہی دیں گے کہ جس مجلس میں علی اصغر کے مصائب پڑھے جائیں تو یقیناً سب سے زیادہ گریہ کرنے والی تو اصغر کی دادی فاطمہ زہرا ہی اس مجلس میں آتی, دعا بہت جلد قبول ہوتی ہے. خدا بندہ تجھے اصغر کے اس خون ناحق و خون معصوم کا واسطہ, جسے قبول کرنے پہ نہ زمین راضی تھی نہ آسمان. جو مومنین اور مومنات آج کی مجلس میں ان کی ساری دعائیں اور حاجتوں کو قبول فرما, ان کو دنیا اور آخرت کی ہر پریشانی سے محفوظ فرما. خدا بندہ دنیا بھر میں جہاں جہاں مظلوم شیعان حیدر کرار اور مظلوم مسلمان ظلم کا نشانہ بن رہے, چاہے وہ سیریا ہو اور چاہے وہ بحرین, چاہے وہ پاکستان ہو اور چاہے وہ سعودی عرب, چاہے وہ افغانستان ہو چاہے وہ برما, خدا بندہ ان تمام مظلوم صاحبان ایمان و اسلام کی مدد فرما اور ان مظالم کے اختتام کے لیے امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما. ظہور امام کی بات ہوئی تو بیمار اسلام یاد آ گیا, بیمار مریض ایک اورلینڈو میں, ایک بمبئی میں, ایک میلبرن میں اور ایک دارالسلام میں, جنہوں نے خاص ریکویسٹ کی ہے, اس کے علاوہ سارے بیمار. بسم اللہ الرحمن الرحیم, امن یجیب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء, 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 امن یجیب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء. خدا بندہ اس کریمہ کا واسطہ, اصغر رباب کے اصغر کا واسطہ تمام بیماروں خصوصاً اورلینڈو اور بومبے اور میلبرن کے ان مومن یا مومنہ کو شفا کاملہ عطا فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صل علی محمد و آل محمد, یا علی یا عظیم یا غفور یا رحیم,
انت الرب العظیم الذی لیس کمثله شیء وهو السمیع البصیر وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور وهو شهر الذي فرضت صيامه علي وهو شهر رمضان الذي انزلت فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وجعلت فيه ليله القدر وجعلتها خيرا من الف شهر فيا ذا المن ولا يمن عليك من علي بفكاك رقبتي من النار في من تمن علي وادخل الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وافترضت على عبادك في الصيام صل على محمد وآل محمد وارزقني حج بيتك الحرام في عامي هذا وفي كل عام واغفر لتلك الذنوب العظام فإنه لا يغفرها غيرك يا رحمن يا علام. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للصواب بمنك وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة وأشد المعاكبين في موضع النكال والنكمة وعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك فاسمع يا سميع مدحتي وأجب يا رحيم دعوتي وأقل يا غفور عثرتي فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها وهموم قد كشفتها وعثرة قد أقلتها ورحمة قد نشرتها وحلقة بلاء قد فككتها الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الله أكبر الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها الحمد لله الذي لا مضاد له في ملك ولا منازع له في أمره الحمد لله الذي لا شريك له في خلق ولا شبيه له في عظمتي الحمد لله فاشف الخلق أمره وحمده الظاهر بالكرم مجده الباسط بالجود يده الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما إنه هو العزيز الوهاب اللهم إني أسألك قليلا من كثير مع حاجتي بي إليه عظيما وغناك عنه كديم وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير اللهم إن عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وصفحك عن ظلمي وسترك على كبيه عملي وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطئي وعمدي أطمعني أسألك في أن أسألك ما لا أستوجبه منك الذي رزقتني من رحمتك وأريتني من قدرتك وعرفتني من إجابتك فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا لا خائفا ولا وجلا مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك فإن أبت عني أتبت بجهلي عليك ولعل الذي أبت عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور فلم أر مولا كريما أصبر على عبد لئيم منك علي يا ربي إنك تدعوني فأولي عنك وتتحبب إلي فتبغض إليك وتتودد إلي فلا أقبل منك كأن ليتطول عليك فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي والتفضل علي بجودك وكرمك فارحم عبدك الجاهل وجد علي بفضل إحسانك إنك جواد كريم الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح
فالك الإصباح ديان الدين رب العالمين الحمد لله على حلم بعد علمه والحمد لله على عفو بعد قدرتي والحمد لله على طول أناتي في غضبه وهو قادر على ما يريد الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالك الإصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعد فلا يرى فقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيه يشاكله ولا ظهير يعادده كهر بعزة الأعزاء وتواضع لعظمة العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي ويستر علي كل عورة وأنا عصي ويعذب النعمة علي فلا أجازي فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني وأذيمة مخوفة قد كفاني وبهجة مونكة قد أراني فأثني عليه هامدا واذكره مسبحا الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد السائل ولا يخيب آمله الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويزع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين والحمد لله قاسم الجبارين مبير الظالمين مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موذي الحاجات الطالبين معتمد المؤمنين الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيد الخير وهو على كل شيء قدير اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك اللهم وصل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم صل على الصديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة اللهم وصل على ولي الأمر القائم المؤمل والعدل المنتظر وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله مكن له دينه الذي ارتزيت له أبدله من بعد خوف أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا اللهم عزه وعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا
وجعل له من لدنك سلطانا نصيرا اللهم اظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا وما قصرنا عنه فبلغنا اللهم المن به شعثنا واشعب به صدعنا وارتق به فتقنا وكثر به قلتنا وعزز به ذلتنا واغن به عائلنا واغض به عن مغرمنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيض به وجوهنا وفك به أسرنا وانجح به طلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وأعطنا به سؤلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المؤتين اشف به صدورنا وعذب به غيظ قلوبنا واحدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق يا آمين اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا وتظاهر الزمان علينا وصل على محمد وآله وعنا على ذلك بفتح منك تعجله وبذر تكشفه ونصر تعزه وسلطان حق تظهره ورحمة منك تجللناها وعافية منك تلبسناها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم برحمتك في الصالحين فادخلنا وفي عليين فارفعنا وبكأس من معين من عين سلسبيل فاسكنا ومن الحور العين برحمتك فزوجنا ومن البلدان المخلدين كأنهم لؤلؤ مكنون فاخدمنا ومن ثمار الجنة والحوم الطير فاطعمنا ومن ثياب السندس والحرير والاستبرق فألبسنا وليلة القدر وحج بيتك الحرام وقتلا في سبيلك فوفق لنا وصالح الدعاء ومسألتي فاستجب لنا وإذا جمعت الأولين والآخرين يوم القيامة فارحمنا وبراءة من النار فاكتب لنا وفي جهنم فلا تغلنا وفي عذابك وهوانك فلا تبتلنا ومن الزكوم والضريع فلا تطعمنا ومع الشياطين فلا تجعلنا وفي النار على وجوهنا فلا تكببنا ومن ثياب النار وسرابيل القتران فلا تلبسنا ومن كل سوء يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت فنجنا اللهم صل على محمد وآل بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم إني أسألك أن تجعل فيما تقضي وتقدر من الأمر المحتوم في الأمر الحكيم من القضاء الذي لا يرد ولا يبدل أن تكتبني من حجاج بيتك الحرام المبرور حجهم المشكور سعيهم أن ينكذي عني شهر رمضان
إلا أنت صل على محمد وآل محمد صلاة لا يقوى على إسائها إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي وكفى السائلون ببابك ولاذ الفقراء بجنابك ووقفت سفينة المساكين على ساحل بحر جودك وكرمك يرجون الجواز إلى ساحة رحمتك. إلهي إن كنت لا تغفر في هذا الشهر الشريف إلا لمن أخلص لك في صيامه وقيامه، فمن للمذنب المقصر إذا غرق في بحر ذنوبي وآثامه. إلهي إن كنت لا ترحم إلا المطيعين، فمن للعاصين، وإن كنت لا تقبل إلا من العاملين، فمن للمقصرين. إلهي ربح الصائمون وفاز القائمون ونجي المخلصون ونحن عبيدك المذنبون، فارحمنا برحمتك وعتقنا من النار بعفوك يا كريم يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغن كل فقير، اللهم أشب كل جائع، اللهم أكس كل عريان، اللهم اقض دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اكشف كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقض عنا الدين واغننا من الفقر انك على كل شيء قدير. رحم الله سورة مباركة الفاتحة. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا امير المؤمنين، السلام عليك يا فاطمه الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا حسن المجتبى، السلام عليك يا ابا عبد الله الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين، السلام عليك يا مولانا ابو الفضل العباس ابن امير المؤمنين، السلام عليك كل شهداء كربلاء جميعا ورحمه الله وبركاته، السلام عليك يا مولانا مولا، السلام عليك يا غريب الغرباء السلطان ابو الحسن علي بن موسى الرضا ورحمه الله وبركاته، السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والزمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا كعبة الإيمان، السلام عليك يا إمامنا وإمام الإنس والجان ورحمة الله وبركاته.